ماحولیات کے تحفظ کو لے کر منصف ٹی وی کی مہم جاری ہے اور اس سلسلے میں ہم نے کئی لوگوں کو بے نقاب کیا ہے۔ آج ہماری ٹیم نے جنوبی کشمیر کے کلگام کے جنگلاتی علاقے کا دورہ کیا اور وہاں محکمہ جنگلات اور سمگلروں کی ملی بھگت کے نتیجے میں ہوئے ماحولیاتی نقصان کا جائزہ لیے۔ دیکھیے اسی سلسلے میں ہماری یہ خاص رپورٹ۔ جنوبی کشمیر کے کلگام نور آباد علاقے میں جہاں اسمگلروں نے پیڑ کاٹنے کے نئے نئے طریقے اختیار کیے ہیں، وہی کمپارٹمنٹ نمبر 34 سیکشن اے میں درختوں کی بے دردی سے کٹائی کے ساتھ ساتھ روز بروز جنگلاتی اراضی پر ناجائز قبضہ وسیع سے وسیع تر ہوتا جا رہا ہے۔ اس طرح سے دن دہاڑے سرسبز سونے کی لوٹ بلا کسی خوف و خطرے کے جاری ہے۔ ضلع کلگام میں تعینات فارسٹ ڈویژن کے آفیسر اگرچہ جنگلوں کی حفاظت اور ناجائز قبضوں کو ہٹانے کے بلند و بانگ دعوے کر رہے ہیں، وہی زمینی سطح پر صورتحال بالکل الٹ ہے، جس کا ہماری کیمرہ ٹیم نے بذات خود مشاہدہ کیا۔ محترم بچس مشنا عبدالرشید لاوی منزگام کلگام، بچس ساؤتھ کشمیر مز سول سوسائٹی ہند ممبر تہ تو ماحولیات پہ مجھے زبردست پریشانی کہ یہ زن وول سون دنیا ان وول سون سماج ان وول سون نسل یہ تباہی کن لمن ڈیو ٹو ڈیفارسٹیشن۔ یہ ساری یار لگ بھگ لگ بھگ ہوکنام آم اور انکروچ کرنا آم تو کتنے کال پہ تو کیا فارسٹ ڈپارٹمنٹ اتنا تدارک کران روک تھام یا کم محترم زر رت بروٹ آئی اس یپ سم جنگلس نار ہوں پہ آئی اس یپ پانچ اٹھ بچوس تمہن ست پہ وچ اس یہ تباہی پہ گئی فارسٹ اہس کور یہ سا یہ فارسٹ ڈویژنس کور مطالعہ اس یوت آئی فارسٹ والے تمو دس نظر گزر تمو تل مطلب فوٹوگرافی یا سرسی فیلس تمو وچ ات مز بڑ نقصان تمو کور پیش ڈی ایف اوس باقی کنسرویٹرس مگر ساروی کھت وچ کہ کان ایکشن گھن آز تام مطلب وچت یہ زن یہ محکم اچھا فکری تران یہ کیا کم کرنا یہ زن اس ام بروٹ تمس یہ کمپلینٹ کر وچ منشن گر سے بچہ تہ خلاف گھن یہ تھی کیا کران کچھ باقی زن مخالف گھن کران کوشش لکس اویئر گھن کہ یہ سون جنگلات یہ سی پراپرٹی یہ سون سی زندگی یہ امی سون زراعت تہ سون مطلب سن زندگی تہ سون مستقبل تہ سون بچن ہند مستقبل تہ مگر یہ زان ام خطر فکر کی ام خطر سوچ کی کہ اس کس پہ ہکو مطلب امچ رش راوٹ کرتے یا فارسٹ ڈپارٹمنٹ سہ آج تم ناکام گوم تو سہ ساری کھت یس خاص کر آج این این وورا آج گورنر صاحب مطلب حکومت گورنر راج گورنر صاحب مسیج اس کو ساری کھانا یہ مسیج دین پور قومس تھی زن این جی اوز یا سول سوسائٹی ممبران تم تہ تلین آواز زن یہ فارسٹ یہ گھم خطر گھ ساری کھت ایفارسٹیشن کم گھ گھن یہ گھس تقریباً دہن ورین گھس روزن یہ بند تک وچان ہر کن جنگلس من زن جانور تم تہ وت بون اگرچہ محکمہ جنگلات جنگل بچاؤ کے نام پر کروڑوں روپے صرف کر رہے ہیں، لیکن زمینی سطح پر اس کے نتائج منفی کے برابر ہے۔ وہی دوسری جانب ڈویژنل فارسٹ آفیسر کلگام نے اس سلسلے میں کئی سیمینار منعقد کیے جن پر لاکھوں روپے خرچ کیے گئے اور متعلقہ افسر نے گو گرین کے نام سے عام لوگوں کو بے وقوف بنانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ عام لوگوں کا کہنا ہے کہ محکمہ کے ملازمین اپنی جیب گرم کرنے میں مصروف ہیں، اگر دیکھا جائے ان جیسے خود غرض عناصر کی وجہ سے ہی وادی میں ماحولیات کو شدید نقصان پہنچا ہوا ہے۔ ناظرین جس طریقے سے آپ نے دیکھا کہ پچھلی بار ہم نے گلمرگ میں ایک سٹوری چلائی تھی گریوی کے حوالے سے، گلمرگ بھی کافی گریوی کے لحاظ سے تباہی کے دہانے پر ہے۔ اسی سلسلے کی کڑی میں ہم یہاں آئے ہیں منزگام حالم میں، تو یہاں پہ بھی فارسٹ جو ہے تباہی کے دہانے پہ ہے۔ لوگوں نے انکروچ کیا ہے یہاں پہ لینڈ کو، فارسٹ لینڈ کو انکروچ کیا ہے اور جو یہاں پہ سرسبز درخت درخت ہوتے ہیں ان کو سکھانے میں کافی کڑی کیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ہماری سٹوری موسم کے ڈپارٹمنٹ کتنا بیدار ہوتا ہے، یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ مسعود کے ساتھ اظہر حسین، منصف ٹی وی۔